حاضرین محترم، چند باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں. اصل میں یہ باتیں نکات کی ہیں، یاد رکھنے کے قابل. بلکہ میں ہمیشہ ایک بات کہتا ہوں اور بزرگوں کی سنی بھی بات، کہ معلوم کو معمول بنا لیجئے. جو بات معلوم ہو جائے اسے معمول بنا لیں تو انشاءاللہ کبھی بھولے گا نہیں آدمی. یعنی جو بات علم میں آ جائے اس پر عمل کرنا شروع کر دیں تو وہ بات محفوظ ہو جاتی ہے. جس بات کو سنا اور سن کر بس ایک کان سے سنا دوسرے کان سے اڑا دیا، یا اس کی کوئی اہمیت ہم نے نہیں سمجھی، تو کچھ دنوں کے بعد اگر کوئی پوچھے گا تب بھی آپ کو یاد نہیں آئے گی. اس لیے ایک تو اس بات کا اہتمام، کہ اہتمام کے ساتھ، غور کے ساتھ، فکر کے ساتھ، اصلاح کی نیت سے اس کو سنیں، اور دوسری یہ نیت ہو کہ انشاءاللہ اس پر عمل بھی کریں گے. اب جتنی استطاعت ہو اپنی اپنی استطاعت کے مطابق، لیکن آدمی دنیا کے کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتا ہے، تو جو آخرت کے کام ہیں اور ہم ہی سے متعلق ہیں، ہمارے ہی فائدے کے لیے ہیں، تو اس میں بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لینا چاہیے. تو تین باتیں عرض کرنی ہیں آج. ایک بات تو حاصل تصوف ہے. ہم جو سلوک و طریقت کی بات کرتے ہیں اور تصوف کی بات کرتے ہیں، اس کو حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے انتہائی مختصر سے الفاظ میں بیان فرما دیا. فرمایا کہ طاعت یعنی نیکی کرنے میں جو سستی پیدا ہوتی ہے، تو اپنے نفس کو مجبور کر کے اس سستی کو ختم کرنا، اور ایسی ہی گناہ کے جو تقاضے پیدا ہوتے ہیں، تو اپنے نفس کو مجبور کر کے ان گناہوں سے روکنا. بس یہ حاصل تصوف ہے، مختصر سی بات. نیکی کرنے کی جو نیک طاعت، جو چیز جس کو طاعت کہتے ہیں، نیکی کہتے ہیں، جب آپ کریں گے تو اس میں شیطان روڑے ڈالے گا، پٹکائے گا، کچھ نہ کچھ دل میں بات ڈالے گا، لیکن ہمت کر کے اس طاعت کو انجام دے لیں، اور جس گناہ کا تقاضا دل میں پیدا ہو رہا ہے، ہمت کر کے اس گناہ کو چھوڑ دیں. اگر ان دو باتوں پر ہم نے عمل کر لیا تو انشاءاللہ ہم تصوف اور سلوک اور طریقت جس کو کہتے ہیں وہ ہمیں حاصل ہو گئے. چنانچہ ہر معاملے میں آپ دیکھتے جائیے، یہ دو باتیں نظر آئیں گی آپ کو. اب بات یہ ہے کہ سستی کیسے ختم ہو. اس کے لیے جو چیز سب سے بڑی کلید ہے، چابی ہے، وہ ہے ہمت. ہمت کو کام میں لائیے، کیونکہ ہمت کے بغیر کچھ بھی نہیں ہو سکتا. مریض اگر ڈاکٹر سے تعاون نہ کرے اور ذرہ برابر بھی جو ہے اس میں ہمت نہ ہو، تو وہ صحت یاب نہیں ہوتا. کچھ نہ کچھ اس میں ہمت ہو تو ڈاکٹر بھی پھر اس کے ساتھ شوق سے جو ہے دل لگا کر اس کا علاج کرتا ہے. لیکن اگر اسے پتا چلے کہ مریض میرے ساتھ تعاون کر ہی نہیں رہا بالکل، دوا دیتا ہوں دوا پیتا نہیں، پرہیز کے لیے کہتا ہوں پرہیز کرتا نہیں، یعنی اس میں ہمت نام کی کوئی چیز ہی نہیں، کم ہمت آدمی ہے، تو ایسے ڈاکٹر پھر علاج کرنے سے بھاگ جاتے ہیں کہ بھائی اس کا علاج میں نہیں کر سکتا. اسی لیے سب سے بڑی جو چیز ہے وہ ہمت ہے، کہ ہمت کو کام میں لائیے. اور اس کا بہرحال مراقبہ، بزرگوں نے فرمایا کہ اس کا مراقبہ کر لیا کرو. مثلا رات کو ہم سوتے ہیں تو میٹھی نیند سوئے ہوئے ہیں اور آرام دہ بستر ہے. اس آرام دہ بستر کو چھوڑ کر نفل نماز کے لیے اٹھنا، یا نفلی عبادت کے لیے اٹھنا، بڑا مشکل کام، ہر آدمی کے بس کی بات نہیں، بہت مشکل بات. تو آدمی تھوڑا سا ہی مراقبہ کر لے کہ بھائی بالفرض اگر اس وقت کمشنر صاحب میرے دروازے پر آ جائیں، پولیس والے آ جائیں، وہ تو جبری اٹھا دیں گے، لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جن کے استقبال کے لیے ہم شوق میں اٹھ جائیں گے، تو اگر دروازے پر آ جائیں، پتہ چلے کہ صدر صاحب تشریف لائے ہیں، تو ہم بسد شوق ان سے ملنے کے لیے جائیں گے. یا ہمارا کوئی دوست آ جائے ملنے کے لیے، تو ہم اٹھ کر اس کے پاس جانا پسند کریں گے.
اسی طریقے سے اگر کوئی بادشاہ آ جائے اور اگر کہے کہ صاحب جو کو میں انعام دینا چاہتا ہوں، اب اگر انعام چاہتے ہو حاصل کرنا تو حاصل کر لو، اس وقت کیا ہوگا؟ پھر اس معمولی انعام کے لیے جو بہرحال ایک دن ختم ہو جائے گا، آدمی اٹھتا ہے ملاقات کے لیے جاتا ہے. تو میرے عزیز بھائیو، اللہ رب العزت جو احکم الحاکمین ہیں، بادشاہوں کے بادشاہ ہیں، ہر رات وہ یہ اعلان کرتے ہیں کہ ہے کوئی مغفرت کا طالب جو مغفرت حاصل کر لے، ہے کوئی رزق کا طالب کہ ہم اسے رزق عطا فرما رہے ہیں وہ رزق حاصل کر لے، ہے کوئی صحت کا طالب کہ ہم سے صحت کا طالب ہو اور ہم اس کو صحت دے دیں. تو یہ روزانہ اللہ تعالیٰ اعلان فرماتے ہیں. اب اگر اس کا تصور کر لیں کہ دیکھو بھائی، اگر دنیا میں کوئی دوست آتا ہے تو ہم اس کے لیے بھاگتے ہیں یا انعام کے خاطر ہی اٹھ جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ جو ہمیں انعام عطا فرما رہے ہیں ہمارے ہی لیے، تو یہ کتنی بڑی دولت ہے. جب یہ تصور کر لیں گے انشاءاللہ، اس کا مراقبہ کریں گے تو اللہ نے چاہا تو فوراً آنکھ کھلے گی اور ہمت پیدا ہوگی. ہمت پیدا کرنے کے لیے بزرگان دین نے کچھ ٹوٹکے بتائے، ان میں سے ایک ٹوٹکا یہ کہ بھائی اس پہ عمل کرو. اگر آنکھ نہیں کھلتی، آنکھ کھلتی ہے لیکن ہمت اٹھنے کی نہیں ہوتی. عام تو عام طور پر لوگوں کی اٹھ جاتی کھل جاتی ہے، لیکن بستر سے اٹھنا بڑا بوجھ معلوم ہوتا ہے اور ہمت نہیں کر پاتے. تو ہمت کے لیے پھر اس کا مراقبہ کریں تھوڑا سا کہ بھائی اگر کوئی میرا دوست آتا تو ہم کیا کرتے. حضرت ڈاکٹر عبدالحی عارفی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک واقعہ لکھا اپنا. فرمایا کہ میں ہندوستان میں اپنے ایک دوست سے ملنے کے لیے گیا، تو وہ ڈپٹی کمشنر بن چکے تھے اس وقت. صبح کے وقت میں چلا گیا، دروازے پر جا کر دستک دی، اطلاع کرائی، تو چونکہ بے تکلفی تھی، خیال یہ تھا کہ میرا نام سنتے ہی بھاگے دوڑے چلے آئیں گے اور آتے لپٹ جائیں گے جیسے بے تکلف دوستوں کا ہوتا ہے معاملہ. لیکن فرمایا کہ میں کافی دیر انتظار کرتا رہا اور وہ آئی نہیں، تو دل میں خیال آیا کہ شاید عہدہ جو ہے وہ حائل ہو گیا، یعنی وہ جو بے تکلفی تھی اب چونکہ ڈپٹی کمشنر بن گئے ہیں اس لیے یہ ملنے کے لیے نہیں آئے. تو دل میں خیال کیا کہ اب یہ ملنے کے لائق رہے نہیں، اگر یہ بات ہے تو پھر ملنے کے لائق نہیں رہے. ابھی دل میں خیال آیا ہی تھا تو دیکھا کہ وہ ہنستے مسکراتے آئے اور آ کر حسب معمول لپٹ گیا. تو فرمایا کہ میں ان سے تھوڑا سا میں نے ناراضگی کا اظہار کیا اور کہا کہ بس میں آپ سے نہیں بولوں گا، اتنی دیر سے میں یہاں کھڑا ہوں، کب سے میں نے اطلاع کرائی ہوئی ہے اور آپ اب تشریف لائیں. تو پہلے تو انہوں نے ٹالا کہ بس وہ میں آ رہا تھا، کچھ دیر ہو گئی کسی وجہ سے. لیکن فرمایا کہ جب تک جو ہے مجھے تم وجہ نہیں بتاؤ گے معقول، اس وقت تک جو ہے میں تم سے راضی نہیں ہوں گا. تو انہوں نے کہا بھائی بات یہ ہے کہ جب تمہارا پیغام مجھ تک پہنچا تو میں قرآن مجید کی تلاوت کر رہا تھا، مجھے اچھا نہیں معلوم ہوا کہ اللہ رب العزت کے اس کلام کی جو تلاوت میں کر رہا ہوں تو یہ گویا اللہ کے حضور حاضری ہے میری، اور میں اس احکم الحاکمین کا اور بادشاہوں کے بادشاہ کے کلام کو چھوڑ کر تمہاری خدمت میں. دل تو میرا چاہا تھا کہ میں اٹھ کے بھاگ کے چلا آؤں، لیکن مجھے اچھا نہیں معلوم ہوا کہ یہ توہین ہے اللہ رب العزت کے کلام کی. اور ساتھ میں یہ بھی سوچا کہ حضوری کا وقت ہے یہ، اور دن میں اس وقت اللہ تعالیٰ مجھے توفیق دے دیتے ہیں، پھر دن بھر میں مصروف رہتا ہوں، نہیں پڑھ پاتا، پتہ نہیں پھر وقت ملے گا یا نہیں ملے گا، اس لیے ہمت کر کے بیٹھا رہا. یہ ہے وہ ہمت جس کو وہ کام میں لائے، کہ دل تو چاہ رہا کہ بھاگ کے جاؤں مل لوں جا کے، لیکن ہمت کو کام میں لائے اور کہا کہ چونکہ اللہ رب العزت کو یاد کر رہا ہوں تو تھوڑا وقت جو مجھے اللہ نے اپنے فضل سے عطا فرما دیا ہے، ایسا نہ ہو کہ اگر یہ وقت گنوا دوں تو پھر پتہ نہیں میں سارے دن پڑھ سکوں گا یا نہیں پڑھ سکوں گا، اس لیے میں بیٹھا رہا. تو بس یہ بات تھی. تو حضرت نے فرمایا کہ مجھے ان کی یہ بات بہت پسند آئی اور واقعتاً اس بات سے دل کی گرہ کھل گئی. تو یہ بات ہے بھائی، یہ ہے ہمت کی بات، کہ دل جو ہے وہ کیا چاہ رہا ہے، لیکن ہمت کر کے آپ نے اس طاعت پر اپنے آپ کو روکے رکھا. تو تھوڑی سی ہمت کریں، ہمت کے بغیر کچھ بھی نہیں ہوتا. آدمی دنیا کے کاموں میں بھی ہمت کرتا ہے تو دنیا کے جو ہے راز کھلتے چلے جاتے ہیں. اگر اس میں ہمت سے کام نہ لے اور اس کو جو ہے وہ ہمت کو کام میں نہ لائے تو پھر بہت سے دروازے بند ہی رہتے ہیں. بسد ہا سال ای نقطہ محقق شد بخا قانی، بسد ہا سال ای نقطہ محقق شد بخا قانی، کہ یکدم با خدا بودن بے ملک سلیمانی. یعنی صدہا سال کے جو ہے وہ مراقبوں کے بعد اور محنتوں کے بعد اور تحقیق و جستجو کے بعد یہ ایک نقطہ جو ہے وہ خاقانی کی سمجھ میں آیا ہے کہ اللہ رب العزت کے ساتھ ایک دم مشغول ہونا یہ
ملک سلیمانی سے بھی بہتر. اللہ رب العزت کے حضور میں حاضری ہو جائے ہماری, دو رکعت ہم نفل پڑھ لیں اللہ کے حضور اور وہ اللہ کے ہاں قبول ہو جائے. کوئی ملک سلیمانی ہمیں اگر دے تو اس سے بھی بڑھ کر ہے یہ بات, ساری ہی سمجھ میں آ جائے. تو ایک نقطے کی بات تو یہ تھی کہ بھائی ہمت ہم تھوڑی سی پیدا کریں اپنے اندر, اور طاعت یعنی نیکی کے کام میں اپنے آپ کو لگائے رکھیں اگرچہ دل اس کو لیے دل نہ چاہے. اسی طریقے سے گناہ کا تقاضا دل میں ہو لیکن اس گناہ کے تقاضے کو بھی دبا کر رکھیں اور گناہ نہ کریں, تو انشاءاللہ یہ تصوف اور سلوک اور طریقت جو ہے وہ آپ کو حاصل ہو جائے. دوسری بات جو ہے وہ ہے اللہ والوں کے ساتھ محبت کرنا, اپنے آپ کو ان کے ساتھ لگائے اور چپٹائے رکھنا. انشاءاللہ یہ دولت ایسی ہے کہ اس سے دنیا کے اندر اصلاح احوال اور آخرت کے اعتبار سے اچھا انجام نصیب ہوگا. ان کی صحبتوں میں رہنے سے دنیا میں انشاءاللہ حال کی اصلاح ہوگی, چاہے دیری سے صحیح کوئی بات نہیں, لیکن آدمی لگا رہے اور اس کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ آخرت میں انجام بخیر ہوگا. اور اس کی مثال بھی بزرگان دین نے یوں دی کہ یوں سمجھ لو کہ ایک ریل گاڑی ہے, اور ریل گاڑی بھی عام ریل گاڑی نہیں ہے, وہ ہے جس میں کوئی وزیر سفر کر رہا ہے, جس میں ایئر کنڈیشن ڈبہ سیلون کا جو پہلے ہوا کرتا تھا کسی زمانے میں جب وہ سفر کیا کرتے تھے وزرا وغیرہ, تو وہ ڈبہ لگا ہوا ہے جو اعلیٰ قسم کا جو ہے مزین ہے بہترین طریقے سے, اور اس میں جو ہے وہ باورچی خانہ بھی ہے, عمدہ قسم کے کھانے بھی پکتے ہیں, اس میں خوشبوئیں بھی آ رہی ہیں, تو یہ ڈبہ اس میں موجود ہے. اب ایک اسٹیشن پر جو ہے وہ جب گاڑی چلنے کا وقت آتا ہے تو اسٹیشن ماسٹر جو ہے اس بوگی کے ساتھ ایک ایسی بوگی لگا دیتا ہے کہ جو بظاہر خستہ حال ہے اس نے جب چلنا شروع کیا تو چوں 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 کی آوازیں بھی اس میں آ رہی ہیں, زنگ بھی لگا ہوا ہے, لیکن بہرحال یہ ٹوٹا پھوٹا ڈبہ جیسا بھی ہے اس ڈبے کے ساتھ لگ گیا. اب کسی شخص نے اس کا مذاق اڑایا کہ دیکھو کتنے اعلیٰ بوگی کے ساتھ کتنا خراب ڈبہ لگا ہوا ہے, تو اس ڈبے نے حسب حال یہ کہا کہ میرا مذاق مت اڑاؤ, یہ دیکھو کہ میں کتنے عظیم الشان اور کتنے عالیشان ڈبے کے ساتھ لگا ہوا ہوں, کم از کم میرا کنڈا جو ہے اس کے کنڈے میں پھنسا ہوا ہے, تو بھائی جہاں یہ پہنچے گا میں بھی گرتا پڑتا پہنچ ہی جاؤں گا, جب یہ لاہور پہنچے گی گاڑی تو انشاءاللہ میں بھی اسی وقت میں لاہور پہنچوں گا, اور وہاں جا کر میری مرمت بھی ہوگی اصلاح بھی ہو جائے گی, تو ہو سکتا ہے میں بھی اس جگہ بن جاؤں. کیونکہ جب اللہ والوں کے ساتھ آدمی لگ جاتا ہے تو اس کی مرمت تو ہوتی, قدم قدم پر ٹوکا بھی جاتا ہے, اس کو بتایا جاتا ہے کہ بھئی یہ خرابی ہے, یہ کوتاہی ہے, یہ اپنے حال کی اصلاح کرو, تو قدم قدم پر جب اس کی مرمت ہوگی تو اصلاح ہوگی کہ نہیں. ڈینٹ پہ جو ہے وہ ڈینٹ وغیرہ کس طرح نکالے جاتے ہیں, بظاہر تو اس کی پٹائی ہوتی ہے لیکن حقیقت میں کیا ہوتا ہے, حقیقت میں اس کو مزین کیا جا رہا ہوتا ہے, بنایا جا رہا ہوتا ہے, تو اس لیے جب جو ہے ڈینٹ پینٹ ہو جائے گا اور اس کی آرائش ہو جائے گی تو یہ ڈبہ بھی ویسے ہی ہو جائے گا جیسا وہ. تو اس لیے اللہ والوں کے ساتھ آدمی اگر لگا رہے چپٹا رہے تو انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو ایک نہ ایک دن اللہ تعالیٰ ویسے ہی بنا دیتے ہیں. تو یہ ایک نقطے کی بات ہے بھائی, اپنے آپ کو جو ہے ادھر ادھر بجائے غلط صحبتوں میں بیٹھنے کے کسی ایسے شخص کی صحبت میں بیٹھنا چاہیے کہ جہاں سے ہمیں کچھ حاصل ہو جائے. تو دوسری بات یہ ہے جو آج عرض کرنی تھی, اور تیسری بات اور آخری بات جو ہے وہ بھی ایک فائدے کی بات ہے, وہ ہے نوافل اور مستحبات کا اہتمام کرنا. ہم لوگ فرائض و واجبات تو الحمدللہ پڑھتے ہیں لیکن نوافل اور مستحبات کا جو معاملہ ہے اس میں تھوڑی سستی اور کوتاہی ہوتی ہے. لیکن ایک بات آپ کو بتا دوں, حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ اور معمول جو تھا وہ یہ تھا, سنتیں گھر سے پڑھ کر تشریف لاتے تھے اور عام طور پر گھر جا کر ہی سنتیں اور نوافل ادا کرتے تھے, تو بہتر طریقہ تو یہی ہے, لیکن چونکہ ہم لوگ کمزور ہیں گھر میں جاتے ہیں تو گر جاتے ہیں, یا اپنے آفس میں آئے ہوئے ہیں وہاں جا کر پڑھ نہیں پائیں گے, وقت نہیں ملے گا, الجھ جائیں گے, مشغول ہو جائیں گے, تو ایسے وقت میں پھر مسجد میں پڑھنا بہتر, بجائے اس کے کہ ہم وہ
آدھی کو چھوڑ ساری کو جائے والی بات ہو جائے گی. کہ اگر ہم نے یہاں بھی نہیں پڑھی تو ہو سکتا ہے گھر جا کے بالکل پڑھنے کو ہی نہ ملے. جیسے بہت سے ساتھیوں نے بتایا اور یہ حقیقت بھی ہے کہ بعض اوقات خیال تو یہ ہوتا ہے کہ رات کو انشاءاللہ اٹھیں گے تہجد ادا کریں گے تو وتر بھی ساتھ میں پڑھ لیں گے, لیکن ہوتا یہ ہے کہ اس چکر میں وتر بھی چلے جاتے ہیں. تو اس لیے اگر کسی کو ایسا اعتماد نہ ہو اپنے آپ پر یا آنکھ نہیں کھلتی یا کوئی بھی سبب ہو سکتا ہے تو ایسے موقع پر پھر ادا کر لینے چاہیے. اور تیسری بات ایک یہ بتا دوں کہ نوافل اور مستحبات ادا کریں اور اللہ تعالیٰ کا شکر کریں, لیکن جو ادا نہیں کر رہا اس پر کسی قسم کا تان نہ ہو, ذرہ برابر بھی ایک لفظ زبان سے نہ نکلے کہ دیکھو میں یہی نفل نہیں پڑتا, یہی مستحبات ادا نہیں کرتا. ایسا کہنے سے ممکن ہے ہمارے فرائض و واجبات بھی ضائع ہو جائیں, کیونکہ اس سے عجب پیدا ہو سکتا ہے, تکبر دل میں آ سکتا ہے, اپنی بڑائی کا خیال دل میں آ سکتا ہے, الامان والحفیظ ایسے خیال سے بھی. اللہ تعالیٰ کا شکر کریں اگر اللہ ہمیں توفیق دیتے ہیں کہ اللہ یہ آپ کی دی ہوئی طاقت ہے, میری کیا مجال, میری کیا ہمت اور طاقت, آپ اپنے فضل و کرم سے دو رکعت پڑھا دیتے ہیں, پتہ نہیں میں پڑھتا بھی کیسی ہوں, بس قبول فرما لیں آپ تو یہ آپ کی مہربانی اور عنایت. اس لیے اللہ تعالیٰ سے اس کا بھی اہتمام. دوسری بات سمجھیے کہ فرائض و واجبات جو ہیں یہ تو ضابطے کا معاملہ ہے, اور جہاں تک نوافل و استحباب مستحبات کا تعلق ہے تو یہ اللہ کی محبت کا حق ہے. دو باتیں الگ الگ, فرائض و واجبات اللہ تعالیٰ کی عظمت کا حق ہے اور نوافل و مستحبات اللہ کی محبت کا حق ہے. تو ہم فرائض و واجبات جو ادا کرتے ہیں وہ تو ہم نے کرنے ہی کرنے ہیں, تو اللہ تعالیٰ جو عظمت والے ہیں قدرت والے ہیں ان کا وہ حق ہے. اگر نہیں ہم ادا کریں گے تو اللہ تعالیٰ جبری بھی ادا کرا سکتے ہیں اور اس پر سزا بھی دے سکتے ہیں. لیکن مستحبات و نوافل کا چونکہ معاملہ یہ ہوتا ہے کہ صاحب پڑھو گے تو ثواب ہے, نہیں پڑھو تو کوئی گناہ نہیں ہے, اس لیے اس میں لوگ سستی کر جاتے ہیں. سستی کرنا یعنی اس کو ایسے سستی نہیں کر, کبھی کبھی چھوڑ دو کوئی حرج کی بات نہیں, لیکن مستقل اس کو ترک کر دینا یہ مناسب نہیں ہے, اور اس کو معمولی چیز سمجھنا یہ بھی مناسب بات نہیں ہے, بلکہ عام طور پر اس کی ادائیگی کا اہتمام کرنا چاہیے.